الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله الجبار العظيم. میرے نہایت قابل قدر پرنسپل صاحب، اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج میں جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے کشمیر بنے گا پاکستان. جناب والا، جب مجھے یہ موضوع ملا تو دل ہلا، تمام سوچوں کا مرکز بنا. میں اقبال کی جستجو اور دعوت گفتگو کے لیے حاضر ہوں. کچھ وقت کی قلت ہے، کچھ الفاظ کی کثرت ہے، کچھ کہنے کی حسرت ہے. اشاروں میں گفتگو ہوگی، سب کے روبرو ہوگی. سامعین محترم، چلو کشمیر تیرے ہونے کی گواہی دیں گے، ہر نئے حرف میں جان کی سیاہی دیں گے. جناب علی وقار، یہ جنت نظیر کشمیر ہے، یہاں پر پھول کھلتے ہیں. میں دیکھتا ہوں کہ آسمانوں پر شفق میرا بکھیرا ہے، یہاں مسکراہٹوں کا بسیرا ہے. منظر بدلتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں میرے کشمیر کو سیاحوں نے گھیرا ہے. میرا کشمیر بہت اکیلا ہے، یہاں پر ظلم و بربریت ہے، یہاں کی درسگاہوں کو مقتل گاہوں میں بدلا جا رہا ہے. میرے کشمیر میں تو ٹھنڈے پانی کی نہریں بہتی تھی، اب خون کی ندیاں بہتی ہیں. میں دیکھتا ہوں کہ میرے سامنے ایک جنازہ ہے اور اس جنازے سے لپٹی ہوئی اس کی ماں، اس کی بہن، اس کی بیوی اور اس کی بیٹی یہ پکار رہی ہے کہ یا خدا کون اٹھائے گا یہ جنازہ. تو اسی ظلم کی گٹاؤں سے کیوں پوٹتی ہے کہ مرد کو مل کو ملت کے جام پاس کشمیر کے غیور نوجوان شہدائی اور فدائی سب ہلالی پرچم تانے لا الہ الا اللہ کی صدائیں بلند کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ہے ایمان کشمیر بنے گا پاکستان. کچھ اہل ستم میں خانہ گرانے آئے تھے. دہلیز کو چھوم کر لوٹ گئے، بولے کہ پتھر باری ہے. زخموں سے بدن گلزار سہی تم اپنے شکستہ تیر گنو. خود ترکش والے کہہ گئے یہ بازی کس نے ہاری ہے. سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے. عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے. دشمنوں، خام خیالی ہے تمہاری. یاد رکھنا 27 فروری کو جب پاک فضائیہ کے شاہین JF-17 تھنڈر نے تمہارے فضائیہ کو دھول چٹا دی تھی. کہاں تھے تمہارے رافیل اور بھی طیارے اور تمہارا ابھینندن. مت بھول کے ہمارا بنیادی مقصد امن کے ساتھ کشمیر پر مذاکرات کرنا ہے. جس دن ہم نے یہ طے کر لیا کہ مذاکرات کا وقت گیا، تو پھر سمجھ لینا تو بھی گیا. تو بدھ گر ہے اور ہم بدھ شکن. یاد ہے نا محمود غزنوی، اسی کے مت والے ہیں. اسلام کے شعروں کو مت چھیڑنا تم ورنہ تکبیر کے نعروں سے دنیا کو ہلا دیں گے. یہ مٹتے مٹاتے بھی دنیا کو مٹا دیں گے. ہماری تاریخ سے واقف رہنا. ہم نے غزوہ بدر میں 313 کے ساتھ 1000 کو شکست کی. ہم نے غزوہ خندق میں 3000 کے ساتھ 10000 کو شکست کی. ہم نے غزوہ حنین میں 13000 کے ساتھ 20000 کو دن میں تارے دکھائے. اور کہاں بھول گیا، اسی ہندوستان پر 1200 سال تک حکومت ہم نے کی. تم مسلمان کے حوصلے پست کرنے کی کوشش میں ہو. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے. اتنا ہی ابھرے گا جتنا کہ دباؤ گے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب کشمیر پاکستان کا حصہ ہوگا. سری نگر اور پورے کشمیری وادیوں میں سب ہلالی پرچم لہرائے گا. میں اگر کشمیری عوام کے جذبے کی بات نہ کروں تو نا انصافی ہوگی. انہوں نے ظلم سہے،
ظلم سے جانے قربان کی, بچے یتیم ہوئے, بیویاں بیوہ ہوئی, مگر آج بھی ان کے دل جذبہ آزادی سے سرشار ہیں. اور آج کشمیر کا بچہ بچہ یہ کہہ رہا ہے, آج کشمیر کا بچہ بچہ ہٹلر نازی اور چنگیزی روپ والے بھارت کو للکار کر کہتا ہے کہ تو کیسے نہ دے گا آزادی, تو کیسے نہ دے گا آزادی, ہم لے کے رہیں گے آزادی, تو کیسے نہ دے گا آزادی, تیرا باپ بھی دے گا آزادی. انڈیا والوں, ہمارے عزائم کو دبانے کی کوشش مت کرنا, ہمارا تو عزم مصمم ہے کہ کشمیر کو بہت جلد انشاءاللہ آزاد دیکھیں گے, اور ہم نے دن اور وہ دن دور نہیں جب کشمیر بنے گا پاکستان. آزادی کشمیر کے لیے اقبال کے شاہینوں کے عزائم سنتے جانا. وہ سنگ گرا جو حائل تھے, وہ سنگ گرا جو حائل تھے, رستے سے ہٹا کر دم لیں گے, ہم راہ وفا کے راہوں ہیں, منزل پہ ہی جا کر دم لیں گے. یہ بات آیا ہے دنیا پر, یہ بات آیا ہے دنیا پر, ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں, یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے, ہم ایک خدا کے قائل ہیں, ہم ایک خدا کے قائل ہیں, پندار کا حلق توڑیں گے, ہم حق کا نشان ہے دنیا میں, باطل کو مٹا کر دم لیں گے. ہر سمت مچلتی کرنوں نے, ہر سمت مچلتی کرنوں نے افسوس شب غم توڑ دیا, اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے, اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے, دنیا کو جگا کر دم لیں گے. ہم بزم سجانے آئے ہیں, ہم بزم سجانے آئیں گے, ہم بزم سجا کر دم لیں گے. یہ سبز ہلالی پرچم, یہ سبز ہلالی پرچم ہے, ہر حال میں یہ لہرائے گا. یہ نغمہ دنیا آزادی کا, یہ نغمہ ہے آزادی کا, دنیا کو سنا کر دم لیں گے. اب آگ نہ جلنے پائے گی, نمرود صفت ایاروں کی, ہم رحمت حق کے شعلوں سے گلزار بنا کر دم لیں گے. فرعون بنے جو پھرتے ہیں, فرعون بنے جو پھرتے ہیں, داتے ہیں ستم کمزوروں پر, ان سرکش جابر لوگوں کو قدموں میں جھکا کر دم لیں گے. قرآن ہمارا رہبر ہے, قرآن ہمارا رہبر ہے, اسلام ہماری منزل ہے, اس پاک وطن اسلامی میں دستور بنا کر دم لیں گے, دستور بنا کر دم لیں گے, ہر عزم کے بت کو توڑیں گے, اسلام سے رشتہ جوڑیں گے, باطل کو مٹا کر چھوڑیں گے, اسلام کو لا کر دم لیں گے. جس خون شہیدہ سے اب تک, جس خون شہیدہ سے اب تک یہ پاک زمین گل رنگ ہوئی, جس خون شہیدہ سے اب تک یہ خون یہ پاک زمین گل رنگ ہوئی, اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے. اللہ کی رحمت سے کیفی, اللہ کی رحمت سے کیفی, دم توڑ چکی ہے تاریکی, اللہ کی رحمت سے کیفی, دم توڑ چکی ہے تاریکی, ہلکا سا دھندلا باقی ہے, ہلکا سا دھندلا باقی ہے, اس کو بھی مٹا کر دم لیں گے, ہلکا سا دھندلا باقی ہے, اس کو بھی مٹا کر دم لیں گے. وما علینا الا البلاغ, والسلام.